अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, दिस इज़ मोहम्मद तलहा बिन ताहिर बैक विद अनदर वीडियो। आज की वीडियो मैं जिस टॉपिक पे करना चाह रहा हूँ वो मैं काफ़ी टाइम से इस वीडियो को बेसिकली करना चाह रहा था, लेकिन ये कुछ मसरूफियत की वजह से मैं इस वीडियो को मैं कर नहीं सका और ये पेंडिंग होती गई। एक बहुत ही इंपॉर्टेंट ये वीडियो आज की होने जा रही है, बिकॉज आज मैं जिस डेवलपर के हवाले से इस वीडियो के अंदर मैं डिस्कशन करूँगा वो मेन रैपिड रोड का एक ऐसा नाम है कि जिसकी डिलीवरेंस जो है वो अपने प्रोजेक्ट्स की वो 100% है। आप समझ तो गए ही होंगे, मैं बात कर रहा हूँ अल-कबीर डेवलपर्स की। और अल-कबीर डेवलपर्स की आज मैं जिस टॉपिक के ऊपर ब्रीफली आपके साथ डिस्कशन करूँगा वो यहाँ पर आने वाले अब तक के जो कमर्शियल्स हैं उनके हवाले से मैं ये डिस्कशन करना चाह रहा था। आप भी तमाम लोगों की काफ़ी लोगों की क्यूरीज थी इन कमर्शियल्स के हवाले से, और मैंने फिर मुनासिब ये समझा कि क्यों ना इन तमाम कमर्शियल्स को जो अब तक आ चुके हैं, चाहे वो किसी भी फेज़ के हैं, तो उन तमाम को मैं डिस्कस करूँ। अब मसला ये है कि अगर मैं तमाम को डिस्कस करना शुरू करूँगा तो वीडियो इतनी लेंथी हो जाएगी कि वो कवर करना और आपके लिए सुनना और चीज़ों को डाइजेस्ट करना भी जो है वो बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाएगा। तो मेरी कोशिश ये होगी कि मैं फेज़ वाइज आप लोगों को इसके तमाम कमर्शियल्स के हवाले से डिस्कशन करूं, और आज मैं जिस फेज़ के हवाले से डिस्कशन करूंगा वो फेज़ 2 है, जो कि लेक सिटी के बिल्कुल ऑपोजिट है और मेन ड्राइविंग रोड से इसकी डायरेक्ट एक्सेस है। यहाँ पर आने वाले जितने भी कमर्शियल्स हैं, चाहे वो ए ब्लॉक के कमर्शियल्स हैं, चाहे बी के हैं, चाहे सी के हैं, ई के हैं, जो ऑन ग्राउंड हैं, जो न्यू इंस्टॉलमेंट प्लान पे जैसे कि जिना कमर्शियल आया था, ब्रॉडवे कमर्शियल है, फिर अबू बकर ब्लॉक के कमर्शियल्स आए हैं, जो न्यू बुकिंग्स आई हैं, तो मैं उन तमाम को जो है वो आज इस टॉपिक के अंदर वाइंड अप करने की और उनके ऑन के हवाले से और उनका करंट स्टेटस के हवाले से आप लोगों के साथ यहाँ पर डिस्कशन करूँगा। तो वीडियो को जो है वो एंड तक लाजमी देखिएगा, और ये एक सीरीज़ के तहत मैं इस पूरी वीडियो को करने जा रहा हूँ। तो आज की वीडियो सिर्फ और सिर्फ फेज़ 2 के कमर्शियल्स पे है, और मेरी जो नेक्स्ट वीडियो होगी वो किंग्स टाउन के अंदर जितने कमर्शियल्स हैं, जिसके अंदर वेरी एक वेल नोन कमर्शियल जो कि सिटी सेंटर कमर्शियल है, उसके हवाले से भी मैं डिस्कशन करूंगा। एंड फिर मरियम टाउन एंड लेक व्यू कमर्शियल और XYZ जितने इनके कमर्शियल्स हैं इन सब की डिस्कशन करेंगे। तो वीडियो को शुरू करते हैं। तो आज सबसे पहले फेज़ 2 के अंदर जो ए ब्लॉक का कमर्शियल था, जो सोसाइटी जब लॉन्च हुई थी तो उस वक्त जो पहला कमर्शियल आया था ए ब्लॉक का कमर्शियल, वो 4 मरला कैटेगरी का कमर्शियल था, और उसके ऊपर तकरीबन आज के दिन का 3 से सवा 3 करोड़ के ऊपर आपको ये कमर्शियल मिलता है। कमर्शियल की डिस्कशन मजीद करने से पहले मैं आपको एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट यहाँ पर बताना चाहूँगा कमर्शियल के हवाले से। वो ये है कि कमर्शियल के अंदर जब हम इन्वेस्टमेंट की तरफ जाते हैं तो यहाँ पर आपकी साइड्स जो हैं वो बहुत काम करती हैं। अब साइड से क्या मुराद है, तो कमर्शियल के अंदर 2 साइड्स चलती हैं, एक ए साइड होती है और एक बी साइड होती है। जो लोग कमर्शियल्स के अंदर इन्वेस्टमेंट करते हैं वो तो इस चीज़ को समझते हैं, लेकिन जो लोग अभी पहली दफ़ा कमर्शियल के अंदर इन्वेस्टमेंट करना चाह रहे हैं तो उनको ये बताना बहुत ज़रूरी है कि ए साइड किसको कहते हैं और बी साइड किसको कहते हैं। तो ए साइड वो साइड, जब हम किसी भी सोसाइटी के एंटर होते हैं तो जो हमारे एंट्रेंस साइड का जो लेफ्ट साइड का जो कमर्शियल होता है उसको हम बी साइड कमर्शियल कहते हैं, और जो उसके ऑपोजिट जो रोड की दूसरी साइड पे जो कमर्शियल चल रहा होता है वो उसको हम ए साइड कमर्शियल कहते हैं। अब दोनों कमर्शियल्स के अंदर जो है वो रेट का डिफरेंस होता है। ऑब्वियसली जब आप एंट्रिंग साइड के कमर्शियल्स के अंदर आप आएंगे तो जो आपके लेफ्ट साइड के कमर्शियल्स हैं वो लोगों की अप्रोच के अंदर ज़्यादा एक्सेसिबल है, तो वहाँ पे लोगों की अप्रोच ज़्यादा होती है, इजी अप्रोच है, तो ऑब्वियसली उनकी डिमांड जो है वो एज कम्पेयर टू ए साइड कमर्शियल वो हमेशा ज़्यादा होगी। तो मैं इस वीडियो के अंदर आपके साथ जो रेंज डिस्कस करूंगा वो ए और बी की कलेक्टिव डिस्कस करूंगा। जैसा कि मैंने आपको बताया कि ए ब्लॉक का जो 4 मरला कमर्शियल है उसकी जो प्राइस रेंज है वो 3 करोड़ से लेकर सवा 3 करोड़ तक है। तो ये दोनों साइड्स ए और बी साइड का मैं कलेक्टिवली आपको बता रहा हूँ। अब नेक्स्ट चलते हैं बी ब्लॉक की तरफ। तो बी ब्लॉक के अंदर जो कमर्शियल आया है वो 2 मरला और 3 मरला कमर्शियल है। 2 मरला कमर्शियल इस वक्त जो है वो कंपनी बुकिंग जो आई थी वो 52 लाख की थी, और इस वक्त उसके ऊपर तकरीबन 15 से 20 लाख का ऑन चल रहा है। इसी तरीके से 3 मरला कमर्शियल आया था वो 1 करोड़ 20 का बाद में रिसेंटली कंपनी ने लॉन्च किया, तो उसके ऊपर भी कुछ ऑन इस वक्त चल रहा है मार्केट के अंदर। अब आ जाते हैं सी ब्लॉक के कमर्शियल की जानिब। अब सी ब्लॉक के अंदर भी जो है वो 2 से 3 तरह की कैटेगरी आपको मिलती है, जिसके अंदर आपको 2 मरला कमर्शियल भी मिलता है, आपको वहाँ पे 4 मरला कमर्शियल भी मिलता है, आपको वहाँ पे 5 मरला कमर्शियल भी मिलता है, और एक वेरी वेल नोन उनकी एक कैटेगरी थी 3 मरला कमर्शियल की, जिसको हम मिड वे कमर्शियल कहते हैं, तो ये यहाँ पे भी आपको मिलता है। अब ये तमाम कमर्शियल में से मेजॉरिटी जो है वो ऑन ग्राउंड है और उनके ऊपर पोजेशन भी है। जैसे कि 5 मरला कमर्शियल जो है वो आपका वो तकरीबन इस वक्त रेंज कर रहा है 2.5 करोड़ से लेकर 3 करोड़ के ब्रैकेट के अंदर।
اور اگر آپ 2 مرلہ کمرشل کی طرف آئیں تو وہ اس کے اوپر اس وقت تقریباً آن چل رہا ہے کوئی 18 سے 24 لاکھ تک کا آن اس کے اوپر آن ایوریج چل رہا ہے. اور یہ میں آپ کو جو آن ایوریج بتا رہا ہوں یہ میں کیٹیگری وائز میں کہ جیسا کہ آپ سمجھتے ہیں کہ جو شروع کے کمرشلز ہوں گے اوبیسلی ان کی پرائز ذرا زیادہ ہوتی ہے, جیسے جیسے آپ آگے کی طرف جاتے جائیں گے تو آپ کے کمرشل کی پرائز جو ہے وہ کم ہوتی جاتی ہے. تو یہ آن ایوریج میں نے آپ کو بتایا کہ 18 سے لے کر 24 لاکھ تک یہاں پر 2 مرلہ کمرشل کی جو ہے وہ پرائز ہے. اب آ جاتے ہیں 4 مرلہ کمرشل کی طرف. یہ کمپنی پرائز 90 لاکھ کی تھی, اس کے اوپر بھی کچھ آن اس وقت ہے. اس کی ابھی کچھ کیٹیگری جو ہے وہ آن گراؤنڈ ہے, کچھ اس کی آف گراؤنڈ ہے, کچھ پہ پوزیشن ابھی نہیں آیا, تو لہٰذا اس کی میں نے ایوریج آپ کو بتا دیا کہ کیا اس کی کرنٹ سٹیٹس ہے. اب آ جاتے ہیں 3 مرلہ کمرشل جو کہ مڈ وے کمرشل ہے. اب مڈ وے کمرشل جو کمپنی نے دیا تھا وہ 3 مرلہ وہ 60 لاکھ کا دیا تھا. یہ کمرشل جو ہے وہ آن گراؤنڈ تو نہیں ہے لیکن یہ ہے کہ اس کے اوپر ٹریڈ اچھی ہو رہی ہے اور یہ بھی تقریباً کوئی آپ کو 18 سے 20 کی بریکٹ کے اندر یہ کمرشل ٹریڈ ہو رہا ہے. اب آ جاتے ہیں ای بلاک کے کمرشل کی جانب جس کا نام سینٹرل کمرشل رکھا تھا. یہاں پر جب یہ کمرشل آیا تھا تو سب سے پہلی کیٹیگری جو یہاں پر لانچ کی گئی تھی وہ 3 مرلہ کی گئی تھی جس کی جو ٹوٹل اماؤنٹ تھی وہ 60 لاکھ تھی. آج یہ کمرشل جو ہے وہ تقریباً 40 سے 45 لاکھ کی بریکٹ کے اندر جو ہے وہ ٹریڈ ہو رہا ہے مارکیٹ کے اندر. آن گراؤنڈ کمرشل ہے اور بڑی اچھی انویسٹمنٹ آپشن ہے یہ 3 مرلہ کمرشل. اس کے بعد پھر کمپنی نے 2 مرلہ کمرشل نکالا سیم پرائس میں, مطلب کہ 60 لاکھ میں وہ بھی نکالا اور اس پہ بھی اچھی ٹریڈ ہوئی اور آج اس کے اوپر تقریباً 15 سے 18 لاکھ آن کے اوپر وہ بھی ٹریڈ ہو رہا ہے. تو یہ بھی ایک بہت اچھی ایک آپشن ہے. اگر آپ انویسٹمنٹ سوچ رہے ہیں تو آپ اس کمرشل کو جو ہے وہ کنسیڈر کر سکتے ہیں ای بلاک کے کمرشلز کو. اب آ جاتے ہیں علی بلاک کے کمرشل کے اندر. علی بلاک کے اندر بھی 2 طرح کی کیٹیگری تھی, ایک 2 مرلہ کمرشل ہے اور ایک اس کے اندر 5 مرلہ کمرشل ہے. جو 2 مرلہ کمرشل ہے وہ 60 لاکھ کا کمرشل ہے اور اس کے اوپر آن ایوریج سیم یہی کوئی 20 سے 22 لاکھ آن کے اوپر اس کی بھی ٹریڈ چل رہی. اینڈ جو اس کا 5 مرلہ کمرشل یہ پہلے آیا تھا 2 مرلہ کمرشل سے اور یہ اس وقت کمپنی نے 75 لاکھ کا لانچ کیا تھا. آج اس کے اوپر تقریباً 40 to 50 لاکھ کی بریکٹ کے اندر اس کے اندر ٹریڈ ہو رہی ہے. اب آ جاتے ہیں عثمان بلاک کے کمرشل کی جانب. اب عثمان بلاک کے کمرشل کی جب میں بات کروں گا تو یہاں پر بھی 2 طرح کی کیٹیگریز آپ کو ملیں گی جس کے اندر 2 مرلہ اور 3 مرلہ کمرشل ملے گا. اب 2 مرلہ کمرشل کے اندر کچھ پورشن اس کا آف گراؤنڈ ہے اور کچھ آن گراؤنڈ ہے. کمرشل لانچ ہوا تھا 60 لاکھ کا. اب جو آن گراؤنڈ کمرشل جو آ رہا ہے اس کے اندر تقریباً جو وہ کمرشل ٹریڈ ہو رہا ہے وہ 15 سے 20 لاکھ میں ٹریڈ ہو رہا ہے اور جو اس کا آف گراؤنڈ کمرشل ہے وہ بھی تقریباً آپ کو 8 سے 10 لاکھ کی بریکٹ کے اندر وہ بھی مل جاتا ہے کمرشل. اب آ جاتے ہیں 3 مرلہ کمرشل کی جانب. تو 3 مرلہ کمرشل جو ہے وہ اس کی کرنٹ پرائز جو چل رہی ہے وہ 1 کروڑ تقریباً 50 لاکھ کے بریکٹ کے اندر وہ کمرشل آپ کو ملتا ہے. اب آ جاتے ہیں ہم عمر بلاک کے کمرشل کی جانب. عمر بلاک کا کمرشل صرف ایک ہی کیٹیگری لانچ کی گئی تھی, وہ 3 مرلہ کی تھی. 45 لاکھ میں یہ دیا گیا تھا کمرشل اور آپ یہ سوچ کے حیران ہو جائیں گے کہ اتنا سستا کمرشل عمر بلاک کے اندر انہوں نے دیا تھا کہ وہ دوبارہ مارکیٹ کے اندر ٹریڈنگ کے لیے آیا ہی نہیں. جنہوں نے لیا انہوں نے ہولڈ کر لیا. اب اگر آپ سے کوئی پرچیزنگ آپ اس کی کرنا چاہتے ہیں تو وہ تقریباً آپ کو 25 سے 30 لاکھ کی بریکٹ کے اندر یہ کمرشل آپ کو ملتا ہے. تو یہ عمر بلاک کی اسٹیٹس ہے. لاسٹ میں ذکر کروں گا ابو بکر بلاک کا. تو ابو بکر بلاک کے اندر ریسنٹلی کمرشل لانچ ہوا ہے اور یہ بلاک وائز جو کمرشل لانچ کیا الکبیر نے یہ لاسٹ بلاک کا کمرشل ہے. اس کے بعد کوئی نیا کمرشل بلاک کے اندر لانچ نہیں کیا گیا. یہ 2 مرلہ کمرشل 70 لاکھ کا لانچ ہوا ہے. آج سے تقریباً کوئی 6-7 مہینے پہلے اس کو لانچ کیا گیا تھا اور اس کے اوپر تقریباً 9 لاکھ یا 8 لاکھ سے لے کر تقریباً 15 لاکھ تک اس کی بھی ٹریڈنگ چل رہی ہے اور بڑی اچھی ٹریڈنگ ہے. یہ آن گراؤنڈ کمرشل ہے اور اگر آپ انویسٹمنٹ پلان کرنا چاہتے ہیں 2 مرلہ کمرشل کے اندر تو ابو بکر بلاک کا جو کمرشل ہے یہ فریش بکنگ ہے, اس کو آپ ضرور اویل کیجیے گا. اب لاسٹ کے اندر میں 2 کمرشل آپ کے ساتھ ایکسپلین کروں گا جس کے اندر جنا کمرشل ہے اور براڈ وے کمرشل ہے. اچھا, اب ان دونوں کو لاسٹ میں ایکسپلین کرنے کی ایک وجہ ہے. ایک تو یہ ہے کہ الکبیر ڈیولپرز نے یہ دونوں کمرشل جو ہیں وہ فیسنگ مین رائیونڈ دی ہیں, مین رائیونڈ روڈ فیسنگ ہے یہ. سیکنڈلی اس کے اندر 3 مرلہ اور 4 مرلہ کی کیٹیگری دی گئی ہے. جو آپ کا جنا ایوینیو کا کمرشل ہے وہ 3 مرلے کا کمرشل کمپنی جو پرائس لانچ کی ہے وہ 2 کروڑ 10 لاکھ کی لانچ کی ہے اور یہ بھی فریش ہی سمجھ لیں کہ یہ بھی 6 سے 7 مہینے ہی اس کمرشل کو آئے ہوئے ہیں اور اس کے اوپر جو کرنٹ آن چل رہا ہے وہ تقریباً 20 سے لے کر کوئی 25 لاکھ کی بریکٹ کے اندر سائیڈ وائز آن جو ہے وہ اس کا چل رہا ہے. اگر آپ چلے جاتے ہیں براڈ وے کمرشل کی جانب وہ 4 مرلہ کیٹیگری ہے ساری کی ساری اور وہ 2 کروڑ 80 لاکھ میں کمپنی نے لانچ کی ہے اور آج اس کے اوپر تقریباً 15 سے 20 لاکھ کے اوپر یہ ٹریڈ ہو رہا ہے.
تو امید ہے آپ لوگوں کو اس تمام ڈسکشن کے بعد آن کا آف گراؤنڈ آن گراؤنڈ کون کون سے کمرشلز ہیں ان کے ریٹس کے بارے میں آپ کو کافی انفارمیشن مل گئی ہوگی. چونکہ کم ٹائم کے اندر ایکسپلین کرنا ہے تو میری کوشش تھی کہ میں جتنا زیادہ میکسیمم اپنی ویڈیو کے اندر آپ لوگوں کو ان کمرشلز کے آن کے حوالے سے آپ کو بریف کر سکوں, وہ میں نے کیا ہے. باقی میرا جو کانٹیکٹ نمبر ہے وہ آپ کی اسکرین کے اوپر آپ کو میرا چل رہا ہے, وہاں سے آپ لے سکتے ہیں میرا نمبر, اور مجھے آپ کانٹیکٹ کر کے فردر آپ کی کوئی بھی کیوری ہے اس کمرشل سے, کسی بھی کمرشل سے ریلیٹڈ فیس 2 کے, تو آپ مجھ سے کانٹیکٹ کریں. ساتھ ہی ساتھ یہاں پر میں آپ کو بتاتا چلوں کہ چونکہ اب کنگز ٹاؤن کی بھی ایک ویڈیو آنی ہے کمرشلز کے حوالے سے, تو ضروری ہے کہ آپ ہمارا یوٹیوب چینل اور فیس بک جو ہے وہ پیج اس کو لازمی فالو کر لیجئے, اور تاکہ یہ ویڈیو جیسی میں اپلوڈ کروں تو آپ تک وہ فوراً سے پہلے پہنچ جائے. امید ہے آپ لوگوں کو میری ویڈیو پسند آئی ہوگی. تھینک یو ویری مچ. اللہ حافظ. آج کی سرمایہ کاری کل کا منافع.